अगर मशरक़ वस्ती एक बार फिर जंग के दहाने पर खड़ा है तो सवाल सिर्फ ईरान और अमेरिका के दरमियान तसादम का नहीं बल्कि पूरी इस्लामी दुनिया के सियासी मुस्तकबिल का है। क्या मौजूदा बहरान अरब और इस्लामी ममालिक को एक मुत्तहद सियासी व अस्करी इत्तेहाद की तरफ ले जा सकता है या ये महज एक ख्वाब ही रहेगा? अमेरिका ईरान कशीदगी और अरब इस्लामी सियासी व अस्करी इत्तेहाद के इम्कान, इस पर बात करते हैं। मैं हूँ डॉक्टर ताहाजी जफ़र, हिस्ट्री अनफोल्ड से। अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी गुज़िश्ता कई दहाइयों से मशरिक़ वस्ती की सियासत का एक अहम महवर रही है। ताहम हालिया बरसों में ईरान के जौहरी प्रोग्राम, खित्ते में इसके बढ़ते हुए असर सूख, इसराइल के साथ बढ़ती हुई महाल आराई और अमेरिका की मुमकिन अस्करी कार्रवाइयों की खबरों ने एक मरतबा फिर पूरे खित्ते को गैर यकीनी सूरत हाल से दो चार कर दिया है। ऐसे माहौल में अरब और इस्लामी ममालिक के दरमियान एक मुश्तरका सियासी व अस्करी इत्तेहाद के क़याम की बहस दोबारा जोर पकड़ रही है। अरब और इस्लामी इत्तेहाद का तस्वुर नया नहीं। 1969 में इस्लामी तावन तंजीम के क़याम से लेकर 2015 में सऊदी अरब की क़यादत में कायम होने वाले इस्लामी अस्करी इत्तेहाद तक मुख्तलिफ कोशिशें की जा चुकी हैं। इन इक़दामात का बुनियादी मकसद मुस्लिम ममालिक के दरमियान तावन, इस्लामी और मुश्तरका मफादात का तहफ़्फ़ुज़ था। ताहम अमली सतह पर ये इदारे अक्सर सियासी इख्तलाफात और इलाकाई रकाबतों का शिकार रहे। मौजूदा हालात में अगर अमेरिका ईरान के ख़िलाफ़ कोई बड़ी फ़ौजी कार्रवाई करता है तो इसके असरात सिर्फ ईरान तक महदूद नहीं रहेंगे। खलीज फ़ारस, बहर आमर, तेल की आलमी मंडियाँ और मशरिक़ वस्ती की मजमूई सलामती शदीद मुतासर हो सकती है। यही वजह है कि बाद माहरीन के नज़दीक इस्लामी दुनिया को मुश्तरका दफ़ाई अमली और सियासी हम आहंगी की ज़रूरत पहले से कहीं ज़्यादा महसूस हो रही है। ताहम ऐसे इत्तेहाद के क़याम में कई बड़ी रुकावटें मौजूद हैं। सबसे अहम मसला मुस्लिम दुनिया के अंदर मौजूद सियासी तक़सीम है। सऊदी अरब, तुर्की, ईरान, मिस्र, कतर और मुत्तहिदा अरब अमारात जैसे ममालिक के इलाकाई मफाद अक्सर एक दूसरे से मुख्तलिफ बल्कि बाज़ औक़ात मुतसादम होते हैं। ईरान और बाज़ अरब रियासतों के दरमियान अदम एतमाद भी किसी वसी इत्तेहाद की राह में एक बड़ी रुकावट है। दूसरी जानब आलमी ताकतों का असर सूख भी एक अहम अंसर है। अमेरिका, चीन और रूस के साथ मुख्तलिफ मुस्लिम ममालिक के तल्लुकात और मफादात एक जैसे नहीं हैं। यही वजह है कि किसी मुश्तरका खारजा या दफ़ाई पॉलिसी पर इत्तफ़ाक़ राय पैदा करना आसान नहीं होगा। इसके बावजूद मौजूदा बहरान नए मौके भी पैदा कर सकता है। अगर मुस्लिम ममालिक ये महसूस करें कि खित्ते में इस्तेहकाम, मुआशी तरक्की और सलामती के लिए मुश्तरका लाएअमल नागज़ीर है तो कम अज़ कम महदूद नौइयत के सियासी, शफ़ारती और दफ़ाई तावन के इम्कानात पैदा हो सकते हैं। ज़ाहिरी तौर पर इंटेलिजेंस शेयरिंग, इंसादे दहशतगर्दी तावन, मुश्तरका दफ़ाई मशक़ें और इक़्तिसादी रवाबत एक वसी इत्तेहाद की बुनियाद बन सकती हैं। हकीकत यह है कि मुकम्मल अरब व इस्लामी अस्करी इत्तेहाद का क़याम मौजूदा हालात में एक मुश्किल और तवील मुद्दती हदफ नज़र आता है। लेकिन बढ़ती हुई इलाकाई कशीदगी मुस्लिम ममालिक को बाहमी इख्तिलाफ़ात कम करने और मुश्तरका मफादात पर तवज्जो देने पर मजबूर कर सकती है। मुस्तक़बिल का इंसार इस बात पर होगा कि खित्ते की क़यादतें जज्बाती नारों के बजाय हकीकत पसंदाना और अमली हिकमत अमली इख्तियार करती हैं या नहीं। अगर अहम मुस्लिम ममालिक की बात करें तो सऊदी अरब इस्लामी दुनिया की सबसे बड़ी मस्जिदों में से एक, हरमैन शरीफ की वजह से मजहबी असर हो, जदीद हथियारों और दफ़ाई बजट के लिहाज से अरब दुनिया की बड़ी ताकत, खलीजी ममालिक को मुत्तहद करने में अहम किरदार अदा कर सकता है। तुर्की नेटो का रुकन होने के बावजूद एक खुदमुख्तार इलाकाई ताकत, मजबूत दफ़ाई सनत, ड्रोन टेक्नोलॉजी और बड़ी फ़ौज। मशरिक़ वस्ती, कफ़काज़ और वस्ती एशिया में असर सूख। पाकिस्तान
مثلاً دنیا کی واحد ایٹمی طاقت، بڑی اور تجربہ کار فوج، چین اور خلیجی ممالک دونوں کے ساتھ قریبی تعلقات، کسی بھی دفاعی اتحاد میں پاکستان کا کردار انتہائی اہم ہو سکتا ہے۔ ایران خطے میں بڑی عسکری اور میزائل طاقت، عراق، شام، لبنان اور یمن میں اثر سو۔ اگر اتحاد کا مقصد امریکہ یا اسرائیل کے خلاف توازن پیدا کرنا ہو تو ایران کو نظر انداز کرنا مشکل ہوگا، لیکن یہی ملک سب سے زیادہ اختلافات کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ مصر، عرب دنیا کی سب سے بڑی آبادی، اہم جغرافیائی محل وقوع اور مضبوط فوج، عرب فعالکاری میں تاریخی کردار، یونائٹڈ عرب اماراتس اور قطر، مالی وسائل، سرمایہ کاری اور اشفاقی اثر سو، جدید دفاعی صلاحیتوں میں مسلسل اضافہ۔ اس کے علاوہ ملیشیا اور انڈونیشیا کا رول بھی اہم ہو سکتا ہے۔ سوال ہے کیا چین اور روس اس اتحاد کا حصہ بن سکتے ہیں؟ چین براہ راست اسلامی اتحاد کا رکن نہیں بن سکتا کیونکہ وہ مسلم ملک نہیں ہے، لیکن اس کا خطے میں معاشی اثر سو بڑھ رہا ہے۔ توانائی کی ضروریات اسے خلیج سے جوڑے رکھتی ہیں۔ بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کے ذریعے متعدد مسلم ممالک سے روابط ہیں۔ پاکستان، ایران اور خلیجی ریاستوں کے ساتھ اسٹریٹجک تعاون موجود ہے، لہذا چین کسی اتحاد کا اسٹریٹجک پارٹنر یا پشت پناہ بن سکتا ہے مگر رکن نہیں۔ روس، شام میں روس کی عسکری موجودگی پہلے ہی اسے مشرق وسطیٰ کی سیاست کا اہم کھلاڑی بناتی ہے۔ روس کے ایران، ترکی اور کئی ممالک سے تعلقات ہیں۔ امریکہ کے اثاثوں کا توازن قائم کرنے کے لیے بعض ممالک روس کے ساتھ تعاون بڑھا سکتے ہیں، تاہم روس بھی کسی اسلامی اتحاد کا رکن نہیں ہوگا بلکہ ایک بیرونی اسٹریٹجک شراکت دار کی حیثیت سے کردار ادا کر سکتا ہے۔ سب سے حقیقت پسندانہ منظر نامے کی اگر بات کریں، موجودہ حالات میں مکمل اسلامی فوجی اتحاد بننے کے امکانات محدود ہیں۔ زیادہ امکان اس بات کا ہے کہ سعودی عرب، پاکستان، ترکی، مصر اور خلیجی ممالک تعاون بڑھائیں، چین معاشی و اشفاقی حمایت فراہم کرے، روس بعض معاملات میں سیاسی اور عسکری توازن کا کردار ادا کرے۔ ایران کے ساتھ تعلقات کی نیت یہ طے کرے گی کہ اتحاد وسیع ہوگا یا دو الگ بلاکوں میں تقسیم رہے گا۔ مختصراً اگر کوئی مؤثر اتحاد وجود میں آتا ہے تو اس کے بنیادی ستون سعودی عرب، پاکستان، ترکی اور مصر ہوں گے، جبکہ چین اور روس اس کے اہم بیرونی شراکت دار بن سکتے ہیں، لیکن ان کی مکمل رکنیت کا امکان بہت کم ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں اسلامک ملٹری کاؤنٹر ٹیررزم کولیشن کی، جسے عام طور 40 یا 42 مسلم ممالک کے اتحاد کے طور پر جانا جاتا ہے۔ اس کا ہیڈ کوارٹر سعودی عرب میں ہے اور ماضی میں جنرل راحیل شریف اس کے کمانڈر بھی رہے ہیں۔ تنقیدی نقطہ نظر سے دیکھا جائے تو بہت سے ماہرین یہی سوال اٹھاتے ہیں کہ آیا یہ اتحاد واقعی ایک مشترکہ فوجی فورس ہے یا زیادہ تر ایک سیاسی و اشفاقی پلیٹ فارم؟ اس اتحاد کی عملی حدود اس کے پاس نیٹو جیسا مشترکہ کمانڈ سسٹم نہیں ہے۔ رکن ممالک اپنی فوج اس اتحاد کے مستقل کنٹرول میں نہیں دیتے، کوئی مشترکہ فوج یا مستقل جنگی دستے موجود نہیں ہیں، فیصلے رکن ممالک کی سیاسی رضامندی سے مشروط ہوتے ہیں۔ اسی وجہ سے ناقدین اسے ایک محدود اثر رکھنے والا اتحاد قرار دیتے ہیں۔ پھر اس کا فائدہ کیا ہے؟ یہ اتحاد ان شعبوں میں کردار ادا کر سکتا ہے: انٹیلیجنس شیئرنگ، انسداد دہشت گردی تعاون، فوجی تربیت اور مشقیں، دفاعی رابطہ کاری، سیاسی پیام رسانی اور اشفاقی دباؤ۔ اگر امریکہ ایران میں بڑی جنگ ہو جائے یا صورتحال پیچیدہ ہو جاتی ہے، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور بعض خلیجی ممالک کے اپنے قومی مفادات ہوں گے۔ پاکستان، ترکی اور مصر ممکنہ طور پر براہ راست جنگ میں شامل ہونے سے گریز کریں گے۔ کئی مسلم ممالک ایران کے خلاف کھل کر فوجی کارروائی کی حمایت نہیں کریں گے، اس لیے موجودہ ڈھانچے میں یہ اتحاد کسی بڑی علاقائی جنگ میں ایک متحد فوجی قوت کے طور پر سامنے آنے کی صلاحیت محدود رکھتا ہے۔ کیا یہ صرف سعودی عرب کے دفاع کے لیے ہے
یہ کہنا مکمل طور پر درست نہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ سعودی عرب اس اتحاد کا مرکزی مالی، سیاسی اور انتظامی ستون ہے۔ اس کی ترجیحات اور سلامتی کے خدشات اتحاد کی پالیسی پر نمایاں اثر ڈالتے ہیں۔ موجودہ شکل میں یہ اتحاد فوجی سپر لائن سے زیادہ ایک سیاسی، حفاظتی اور سیکورٹی تعاون کا فورم بن سکتا ہے۔ اگر کبھی پاکستان، ترکی، سعودی عرب، مصر اور دیگر بڑے مسلم ممالک مشترکہ دفاعی معاہدے، مشترکہ کمانڈ اور مشترکہ فورس پر متفق ہو جائیں تو پھر اس کی حیثیت بنیادی طور پر تبدیل ہو سکتی ہے، لیکن فی الحال ایسا نظام موجود نہیں ہے۔ ٹھیک ہوا ہے کہ بڑے بحران اکثر بڑے اتحادوں کو جنم دیتے ہیں۔ سوال یہ نہیں کہ عرب اور اسلامی اتحاد کی ضرورت ہے یا نہیں، بلکہ اصل سوال یہ ہے کہ کیا مسلم دنیا اپنے اختلافات سے بالاتر ہو کر آنے والے طوفان کا مشترکہ طور پر سامنا کرنے کے لیے تیار ہے۔ اگر کسی ممکنہ عرب یا اسلامی سیاسی اور عسکری اتحاد کی بات کی جائے تو چند ممالک کلیدی ادا کر سکتے ہیں، لیکن یہ اتحاد صرف مذہبی بنیادوں پر نہیں بلکہ جغرافیائی، معاشی اور عسکری حقائق کی بنیاد پر تشکیل پائے گا۔